जिस पार्टी ने बिलावल साहब जरा कुरान पढ़ो, अल्लाह का जब असूल है कि इबरतनाक सजाएं अल्लाह ने दी हैं, तुम कौन होते हो उसके अगेंस्ट जाने के कि ओहो हम बड़े बदनाम हो जाएंगे दुनिया में। टू हेल विद यू एंड योर पार्टी, यू ब्लडी वेल रीड कुरान एंड ट्राई टू इम्प्लीमेंट दैट। आप कहाँ पे बैठे हुए हैं? बाहर से तुम आके इंपोर्ट होके यहाँ पे लीडर बन के बैठ गए हो, मारूसी सियासत। यू आर नॉट अ भुट्टो, you are not a bhutto, you are a fake leader if you don't even know the basic teachings of Quran and Sunnah. बहुत मॉडर्न हो गया। Oh my God, what is the worst West going to say? They're going to call us a terrorist state. कौन आएगा अभी? कौन हमें बचाएगा? कौन हमारी बच्चियों को बचाएगा? कौन मुझे बचाएगा? मैं काम करने वाली औरत हूँ तो क्या मैं बच्चलन हूँ? क्या मैं घर से लेट निकलती हूँ तो मैं बच्चलन हूँ? मेरा ये कसूर है कि मैं एक औरत हूँ? कौन बचाएगा हमें? कब तक ऑपोजिशन में रहेंगे? कब तक? कभी तो आपकी बीवी, बेटी, बहन या माँ बाहर निकलेगी तो दरिंदे इंतजार में बैठे हैं। ये जो आग पूरे मुल्क में लगी है, ये आग आपके घरों की तरफ तेजी से आ रही है। अगर आप नहीं आएंगे तो ना मर्दों की तरह मत करें, मर्द बने और बाहर निकले। लेकिन मैं बहसियत पाकिस्तानी, बहसियत मुसलमान, बहसियत माँ, बहन, बेटी, हर उस बच्ची का गम मैं फील कर सकती हूँ, हर उस औरत का गम फील कर सकती हूँ, ट्रांसजेंडर का गम फील कर सकती हूँ। मर्दों, अपनी मर्दानगी को जगाओ। अभी टाइम है मर्दानगी को जगाने का, अभी टाइम है बाहर आने का, अभी टाइम है हम औरतों को बचाने का। बच्चियों को बचाओ, हमारी मुर्दा बहनों, माँ को बचाओ। ये कमीशन वमीशन हमें नहीं चाहिए। हमारी डिमांड साफ साफ सी है, चौराहों पे लटकाया जाए इन रेपर्स को। ये एक इमरान खान का काम नहीं है, पूरी कौम का काम है कि उनके हाथ मजबूत करें। मुल्क में आए रोज़ जो ज्यादती के बढ़ते हुए वाक़यात हैं, जो रेप के बढ़ते हुए वाक़यात हैं, इसके हवाले से क्या कहते हैं? अभी रिसेंटली और जो मोटरवे पर एक औरत को उसके बच्चों के सामने ज्यादती की गई, तो क्या कहते हैं आप? देखें, ये तो इतना जब काला कानून हमारे मुल्क में राइज है, अदारे इतने बेहिस हो चुके हैं कि अदारों के सरबराहान इतने बेहिस हो चुके हैं जिनको असली दीन का ही नहीं पता, ना सुन्नत का पता है। बजाय इसके कि वो भाई बन के उनके सर के ऊपर हाथ रखते और अपनी गलती मानते, अपनी लापरवाही मानते, वो और जल्दी पे आग डाल रहे हैं। हम औरतें इसीलिए निकले हैं कि ये वक्त नहीं कि पॉलिटिक्स खेलने का, ये वक्त नहीं कि अपनी बिजनेस चमकाने का और इमरान खान पे कीचड़ उछालने का। जब तक वो 70 साल से जो इसमें रूल करते रहे, उन्होंने क्या किया? उनके काले करतूतों का खमियाजा हमारे बच्चे, बच्चियां, इवन मुर्दा औरतें भुगत रहे हैं हम लोग। अगर अभी भी हम नहीं जागेंगे तो फिर मर्दों से मैं कहूँगी, हुकूमत से कहूँगी कि हर फीमेल्स का कब्रिस्तान अलहदा कर दें और बाहर गार्ड्स बिठा दें। कब हम जागेंगे? हम, और जब जिस पार्टी ने बिलावल साहब जरा कुरान पढ़ो, अल्लाह का जब असूल है कि इबरतनाक सजाएं अल्लाह ने दी हैं, तुम कौन होते हो उसके अगेंस्ट जाने के कि ओहो हम बड़े बदनाम हो जाएंगे दुनिया में। टू हेल विद यू एंड योर पार्टी, यू ब्लडी वेल रीड कुरान एंड ट्राई टू इम्प्लीमेंट दैट। आप कहाँ पे बैठे हुए हैं? बाहर से तुम आके इंपोर्ट होके यहाँ पे लीडर बन के बैठ गए हो, मारूसी सियासत। यू आर नॉट अ भुट्टो, you are not a bhutto, you are a fake leader if you don't even know the basic teachings of Quran and Sunnah। तुम क्या चलाओगे पॉलिटिक्स अपनी नाना के नाम के ऊपर? तुम्हें पता है हाश रियलिटी? अपने बड़े ईवानों से निकलो और आओ और मजदूर का हाल देखो। ये एक प्रेस क्लब के बाहर जो है, इसी ग्राउंड में आ जाओ। ये जो इतने खैमे यहाँ पे लगे हुए हैं, ये कौन है? ये पाकिस्तानी शहरी हैं जो सारी ऑपोजिशन की जमातें हैं और इवन जो प्रेजेंट है उसमें भी इमरान खान से मैं कहूँगी जो काली भेड़े जहाँ मौजूद है उन सब को निकाले। मैं चीफ जस्टिस से कहूँगी, मैं सब चीफ से कहूँगी, आर्मी के बाजवा साहब से कहूँगी, खुदा के वास्ते हमें बचाएं, खुदा के वास्ते हमें बचाएं। क्या हम जॉब के लिए नहीं निकल सकते? क्या हम काम के लिए नहीं निकल सकते? और ऊपर से जो बेहुदा बयान देने वाले ऐसे मर्द, ऐसी गंदी ज़हनियत रखने वाले मर्दों का खात्मा हमने इससे करना है। और प्लीज़ हमारी मजहबी जमातें हैं, आप भाई आएँ और हमें तहफ़्फ़ुज़ दें। कौन आएगा अभी? कौन हमें बचाएगा? कौन हमारी बच्चियों को बचाएगा? कौन मुझे बचाएगा? मैं काम करने वाली औरत हूँ तो क्या मैं बच्चलन हूँ? क्या मैं घर से लेट निकलती हूँ तो मैं बच्चलन हूँ? मेरा ये कसूर है कि मैं एक औरत हूँ? कौन बचाएगा हमें? मैं सबसे पूछ रही हूँ। ये हमें बचाओ तहरीक किसी पॉलिटिकल पार्टी का एजेंडा नहीं है। ये हर औरत, हर ट्रांसजेंडर, हर नॉन मुस्लिम, हर माइनॉरिटी के बंदे का जिसके साथ जुल्म हुआ उसकी ये तहरीक है। आप सब आए, ड्राइंग रूम डिस्कशन से निकले और सोशल मीडिया से निकले। और मैं आपको मीडिया से भी कहूँगी, प्लीज़ जिम्मेदार सहाफ़त करें। खुदा के वास्ते 8 बजे आपने जो मछली के बाजार लगाए होते हैं कि अब मैंने तो टीवी देखना बंद कर दी है। अपनी रेटिंग्स
کیا آپ کو تب بھی ریٹنگز کی فکر ہوگی جب خدا نخواستہ آپ کے گھر کی کسی بچی کے ساتھ یہ ظلم ہوگا؟ تب بھی آپ ریٹنگ کے چکروں میں اس خبر کو پیچھے کر دیں گے؟ یہ کمیشن ومیشن ہمیں نہیں چاہیے. ہماری ڈیمانڈ صاف صاف سی ہے, چوراہوں پہ لٹکایا جائے ان ریپس کو, قرار واقعی عبرتناک سزائیں دی جائے. ریاست مدینہ تب ہی بنے گی جب ہم قرآن و سنت کی روشنی میں سارے اصول بنائیں گے اور ان کو امپلیمنٹ کریں گے. یہ ایک عمران خان کا کام نہیں ہے, پوری قوم کا کام ہے کہ ان کے ہاتھ مضبوط کریں. ٹھیک ہے, تو کیا سمجھتے ہیں ایسے واقعات کیوں رونما پیش ہوتے ہیں؟ اگر ابھی 4 سالہ بچی کے ساتھ زیادتی, ابھی اس ماں پہ کیا گزری ہوگی, اس بچوں پہ کیا گزری ہوگی جس کے سامنے اس کی ماں کے ساتھ زیادتی کی گئی, ان پہ قیامت گزری ہوگی. تو کیا کہتے ہیں, کیا ریزن کیا ہے اس کا؟ ریزن یہ ہے کہ ہمارا فرسودہ تعلیمی نظام, ہم انگریز بننے چلے ہیں, نہ ہمیں پتہ ہے, نہ تیتر ہیں, نہ بٹیر ہیں. ہمیں 1400 سال پیچھے جانا ہوگا. اپنی ایجوکیشن ہم نے قرآن و سنت کی تعلیم کو پیچھے کر دیا, بہت ماڈرن ہو گیا. او مائی گاڈ, واٹ از دا ویسٹ گوئنگ ٹو سے؟ دے گونا کال اس اے ٹیررسٹ اسٹیٹ. یو God damn it, I don't know. مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. میں اتنے غصے میں ہوں کہ اگر آپ کو کرسی سے چمٹنے کا شوق ہے, جو اپوزیشن میں ہیں, جو پریزنٹ گورنمنٹ میں ہیں, خدا کے واسطے اللہ نے اگر آپ کو یہ کرسی دے دی ہے, کرسی کا حق ادا کریں اور کچھ سیکھیں کہ کتنا بڑا آپ نے جواب دینا ہوگا قیامت والے دن. ہر معصوم, وہ دریائے فرات کے کنارے کتے کا تو چھوڑیں, جو آپ کے گھر میں موجود عورتیں ہیں ان کی عزت کی فکر کریں. اگر آپ چپ بیٹھے ہیں کہ میرے گھر کی عورتیں محفوظ ہیں, کب تک آپ منسٹر رہیں گے؟ کب تک اپوزیشن میں رہیں گے؟ کب تک؟ کبھی تو آپ کی بیوی, بیٹی, بہن یا ماں باہر نکلے گی. تو درندے انتظار میں بیٹھے ہیں. یہ جو آگ پورے ملک میں لگی ہے, یہ آگ آپ کے گھروں کی طرف تیزی سے آ رہی ہے. اگر آپ نہیں آئیں گے تو نہ مردوں کی طرح مت کریں, مرد بنے اور باہر نکلے, اور یہ اصول جو ہیں, جو قرآنی اصول ہیں, ان کو اپلائی کریں. اور یہ بکواس کرنے والے ایسے لوگ ہیں, ایسی گندی ذہنیت رکھنے والے لوگ ہیں, ان کو فوراً سے پہلے نکالیں. عمران خان صاحب, آپ سے میری ڈیمانڈ ہے, سارا اب آپ کے اوپر ہے. آپ ہمارے پی ایم ہیں, آپ سارے چیف جو ہیں, آپ سب کا یہ فرض ہے کہ آئے اور ہمیں حفاظت کرے, ہمیں تحفظ دے. ہماری بچیوں کو, ماں کو, ایون مردہ عورتوں کو تحفظ کی ضرورت ہے. دیکھیں, روکتھام میں نے بتا چکی, ہمیں تعلیمی نظام سب سے پہلے ماؤں کو اپنی جو تربیت کرنے کا طریقہ ہے وہ بدلنا ہوگا. ایک جو بیٹا پیدا ہوتا ہے, بیٹا وارث اس بےہودگی کا, اس بے شرمی کا ایسے بیٹے نہ ہی ہو تو اچھا ہے. پہلے تو یہ ہے کہ یکساں سلوک کرنا ہوگا, انصاف. ماں تربیت میں ماں انصاف جب گھر سے کرے گی تو اس بیٹے کا دماغ خراب نہیں ہوگا کہ میں اعلیٰ عرفہ ہوں اور میرے لیے دنیا بنی ہے, میں کچھ بھی کر دوں. کل میری بیوی ہے, میرے پاؤں کی جوتی ہے, اس کو میں نے یوز کرنا ہے, ابیوز کرنا ہے, وہ نوکرانی ہے, وہ پورے خاندان کا کام کرے گی, لیکن اف تک نہیں کرنا. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آپ کو قرآن میں ملتا ہے کوئی یہ چیزیں آپ کو ملتی ہیں؟ سب سے پہلے ہمیں اپنا دین سیکھنا ہے, ہمیں اپنے آنے والی نسلوں کو سکھانا ہے. اور جو پارلیمنٹیرینز ہوں ان کو یہ جاننا بہت ضروری ہے. اگر آپ کو صحیح دین ہی کی سمجھ نہیں ہے تو ایوانوں میں کیا پیش کر رہے ہیں آپ کو سنت آپ کو نظر نہیں آ رہی, آپ کیا پیش کر رہے ہیں؟ ریاست مدینہ ایسے لوگوں سے بنے گی؟ ریاست مدینہ تو عمران خان اکیلا نہیں بنا سکتا. جب تک قوم متحد نہیں ہوگی, جب تک ہم عمران خان کو کے ہاتھ, پیر, آنکھ, کان نہیں بنیں گے, ریاست مدینہ بننا ممکن نہیں ہے. عمران خان بیچارہ کہاں سے, کس پلینٹ سے خوددار, عزت دار مرد لے کے آئے؟ کہاں سے وہ لے کے آئے؟ کہاں سے ایسے لیڈرز لے کے آئے؟ اسی قوم میں سے لینا ہے. خدا کے واسطے عمران خان جو مرد مومن ہے, جو تبدیلی لانے کی کوشش کر رہا ہے, اس کے ہاتھ پیر بنے, اس کو سپورٹ کرے. میرا کوئی پولیٹیکل ایجنڈا نہیں ہے, میں کوئی پارٹی کی ورکر نہیں ہوں, لیکن میں بحیثیت پاکستانی, بحیثیت مسلمان, بحیثیت ماں, بہن, بیٹی, ہر اس بچی کا غم میں فیل کر سکتی ہوں, ہر اس عورت کا غم فیل کر سکتی ہوں, ٹرانسجینڈر کا غم فیل کر سکتی ہوں. اس عورت کے جو آخری بیان آیا, جو پولیس نے بیان بتایا کہ مجھے گولی مار دو, اب مجھے جینے کا حق نہیں ہے, کیا سوچ کے کیا کتنا درد ہوگا انہوں نے یہ بیان دیا؟ میں رات سے اتنی غصہ ہے, اور یہ آپ نے ابھی بات سنی, بیکاز میں تو بزی تھی تیاریوں میں. واقعی اس کو جینے کا, اب کو یہ ظالم دنیا, یہ معاشرہ چھوڑے گا اسے؟ کہ پہلے شبنم دیکھیں, ہماری جو ایکٹریس تھی, ان کو ان کے بیٹے اور خامند کے سامنے ریپ کیا گیا, وہ ملک ہی چھوڑ کے چلی گئی. اور یہ عورت اپنے معصوم بچوں کے سامنے, میں ایک ایجوکیشنسٹ بھی ہوں, اس کی کیا زندگی رہ گئی ہے, ان بچوں کی کیا زندگی رہ گئی ہے؟ یہ ظالم معاشرہ کیا اس کی بیٹیوں کو اپنائے گا؟ کیا اس کی بیٹیوں کی شادی ہوگی؟ کیا اس عورت کو انصاف ملے گا؟ یہ اتنے بڑے سوالیہ نشان ہے کہ میں تو رونے کے علاوہ میں کچھ نہیں کر سکتی.
اب اتنے گھنٹوں سے میں جو دے رہی ہوں انٹرویوز، اس میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ پلیز مردوں اپنی مردانگی کو جگاؤ. ابھی ٹائم ہے مردانگی کو جگانے کا، ابھی ٹائم ہے باہر آنے کا، ابھی ٹائم ہے ہم عورتوں کو بچانے کا. بچیوں کو بچاؤ، ہماری مردہ بہنوں ماں کو بچاؤ. کہ یہ آپ لوگ جو ابھی اسمبلی میں بیٹھ جائیں گے اور فضول کی باتیں، اور آپ پریس والے اور میڈیا والے خدا کے واسطے کچھ کریں، ہمیں بچائیں ان درندوں سے. ہمیں اپنی ماں کو پلیز اپنی تربیت اپنے بیٹوں کی صحیح طرح سے کریں، اسلامی جو اصول ہیں ان پہ چلیں، ان کی ٹائم پہ شادی کریں. وہ ہمیں تعلیمی نظام کو بدلنا ہے. جب تک ہم خود نہیں بدلیں گے پاکستان نہیں بدل سکتا. عمران خان کو ہمیں مضبوط کرنا ہے. وہ مرد محمد ہے، مرد حق ہے. اس کے جو کالی بھیڑے ہیں ان کو ایکسپوز کرنا ہے. ہم سب کو اپنا حق ادا کرنا ہے. اگر میں ایک اکیلی عورت اپنی بازیچہ کی ٹیم کے ساتھ یہاں نکل سکتی ہوں تو آپ کو کیا مجبوری ہے؟ آپ کیوں نہیں آئے؟ آپ اپنا پولیٹیکل ایجنڈا کب فالو کریں گے؟ جب ساری ملک کی عورتیں ریپ ہو کے کسی کونے میں جلائی جا چکی ہوں گی، کب جاگیں گے آپ؟ تھینک یو سو مچ.